بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاف. السيدين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. قرآن معجزہ ہے، اس عنوان پر آپ کی سماعت کے لیے یہ دوسری تقریر ہدیہ ہے. آج شب جمعہ ہے. جس آیت کا میں نے ابھی ذکر کیا اور جس کی تلاوت کی عزت حاصل کی گئی، وہ سورہ واقعہ کی آیت ہے. عرض کیا جا چکا ہے کہ سورہ واقعہ سورہ رحمان کے بعد اور سورہ حدید سے پہلے ہے، یعنی قرآن مجید کا 56واں سورہ ہے سورہ واقعہ. اور شب جمعہ کے اعتبار سے اس سورے کے لیے اتنی بات جان لیجئے کہ معصوم فرماتے ہیں. معصوم سے مراد امام جعفر صادق صلوات اللہ وسلامہ علیہ، کہ جو شب جمعہ سورہ واقعہ کو پڑھے گا وہ امیر المومنین کے رفقا میں سے مشہور ہوگا. جو شب جمعہ سورہ واقعہ کو پڑھے گا اور اس کی عادت کر لے گا وہ رفقائے امیر المومنین سے ہوگا. معصوم فرماتے ہیں کہ سورہ واقعہ کا راس تعلق ذات گرامی سے ہے امیر المومنین کی، کہ اس فضیلت میں ان کا کوئی شریک نہیں آئے گا. تو سورہ واقعہ کی اس آیت کو میں نے عنوان بنایا ہے. میری دلی تمنا یہ ہے، دلی تمنا یہ ہے کہ آپ اس مجلس سے اور میری ہر مجلس سے جب کبھی فارغ ہو کے جائیں تو دو چار باتیں مستقل طور پر یاد رکھنے کی کوشش کریں. قرآن معجزہ ہے، اور ایسا معجزہ ہے کہ جس کی تفصیل کے لیے یہ چند جملے یاد رکھیے. ہمارا سب سے بڑا مفسر ہے، ہمارا سب سے بڑا مفسر ہے طبرسی، اور اس کی تفسیر کا نام ہے مجمع البیان. یہ سب سے بڑا مفسر ہے. مجمع البیان کے مقدمے میں سعید ابن مسیب سے ایک روایت ہے. سعید ابن مسیب پوچھتا ہے، خدمت بابرکت مولا میں حاضر ہے، پوچھتا ہے کہ یا علی، قرآن کے متعلق کچھ ارشاد ہو. اب جو جواب آ رہا ہے میں چاہتا ہوں کہ سب یاد رکھیں. ارشاد فرمایا، قرآن
وہی ہے بے تحدید معجزہ. میں اس کی ابھی بعد میں تشریح کروں گا. وہی ہے بے تحدید معجزہ جس کے 114 سورے ہیں, 114 سورے ہیں, 6236 آیتیں ہیں, 3,21,250 حروف ہیں. حروف ہے قرآن میں. امین المومنین فرماتے ہیں ہر حرف معجزہ ہے. حروف ہے قرآن کے. کوئی کہہ سکتا ہے اور؟ وہی کہے جو باب مدینہ ہے. گننے کے بعد بھی غلطیاں رہ جاتی ہیں. لوگوں نے گننے کی کوشش کی اور حروف کو ایک جا کرنے کی کوشش کی مگر بڑا فرق آیا. میں ایک روایت پڑھ رہا تھا اور یہ روایت محفوظ ہے. ایک مرتبہ تکرار کر دوں نوجوان دل و دماغ کے لیے. بڑے شاداب دماغ ہوتے ہیں نوجوان بچوں کے. یاد رکھنا چاہیے قرآن میں 114 سورے ہیں, 6236 آیتیں ہیں, 3,21,250 حروف ہیں. حروف حرف, حرف آپ سمجھتے ہیں نا, ورڈز نہیں, الفابیٹس. فرق سمجھ رہے ہیں؟ اس لیے کہ الفاظ میں کبھی ملا کے لفظ لکھتے ہیں, کبھی کھول کے لفظ لکھتے ہیں, کبھی ایک مرتبہ جدا کر دیتے ہیں, کبھی متصل کر دیتے ہیں. تو الفاظ کو عموماً نہیں گنا جاتا ہے عربی زبان میں, ایک مستقل مسئلہ ہے. تو یاد رکھنے کی کوشش کیجئے 3,21,250 حروف ہے الف لام میم کے الف سے لے کے ون ناس کی سین تک. اور اب پہلا جملہ مولا کا کہ قرآن وحی ہے بتحدید معجزہ. وحی الہی عام ہے, وحی الہی عام ہے. واؤہا ربک الی النحل, تیرے رب نے شہد کی مکھی کی طرف وحی کی. تیرے رب نے شہد کی مکھی کے دل میں یہ بات ڈال دی. واؤہا ربک الی النحل ان اتخذی من الجبال بیوتا, کہ پہاڑوں پر اونچے اونچے مکانوں پر اونچے اونچے درختوں پر اپنے لیے گھر بنا. واؤہینا الی ام موسیٰ, ہم نے مادر موسیٰ کی طرف وحی کی. اذا زلزلت الارض زلزالہا واخرجت الارض اثقالہا وقال الانسان ما لہا یومئذ تحدث اخبارہا بان ربک اوحا لہا. زمین کی طرف بھی وحی کی, زمین کی طرف وحی کی, آسمانوں کی طرف وحی کی, شہد کی مکھی کی طرف وحی کی. وحی الہی فطرت حیات میں ہے. وحی الہی فطرت حیات, مگر کسی مقام پر وحی کرتے ہوئے یہ نہیں کہا کہ یہ معجزہ ہے. یہ نہیں کہا کہ اس طرح سے کوئی اور مکھی کے دل میں یہ بات ڈال دے. چیلنج نہیں کیا اس طرح سے کوئی اور زمین سے باتیں کرے, حالانکہ کوئی کر نہیں سکتا ہے, مگر چیلنج نہیں کیا. چیلنج کیا موسیٰ کے لیے کہ یہ عصا کو سانپ بنانا ہمارا کام, اژدہا بنانا ہمارا کام ہے, کوئی اور نہیں بنا سکتا. یہ تمہارے ہاتھ کو سورج کی طرح چمکتا ہوا قرار دینا ہمارا کام ہے, کوئی اور نہیں کر سکتا. یعنی موسیٰ کے لیے عصا معجزہ ہے, ان کا ہاتھ معجزہ ہے, تورات معجزہ نہیں ہے. موسیٰ کے لیے عصا معجزہ ہے, ہاتھ معجزہ, تورات نہیں ہے.
حلوہ ہے تورات کے لیے تحدید نہیں ہے، عیسیٰ کے لیے مسیحا نفسی معجزہ ہے کہ مردوں کو جلا دے، نابینا کو آنکھیں دے دے، مبروس کو صحت دے دے، انجیل معجزہ نہیں ہے. داؤد کے لیے قوت ید معجزہ ہے، وعلمناہ صنعۃ نبوس کہ وہ زرہ بنائے لوہے کو موم کر کے، مگر زبور معجزہ نہیں ہے. ابراہیم کے لیے صحف ابراہیم معجزہ نہیں ہے، نمرود کی آنکھ کا گلزار ہو جانا معجزہ. مگر جب سلسلہ نبوت ختم ہوا تو اپنی وحی کو معجزہ بنائے. بہت غور سے سنیے، اپنی وحی کو معجزہ بنائے اور تحدید کر لیں. وحی کی شان یہ بتلائی 41 سورہ الف لام میم سجدہ، وحی کی شان یہ لا یاتیہ الباطل من بین یدی ولا من خلفہ. باطل نہ قرآن میں آگے سے آ سکتا ہے نہ پیچھے سے آ سکتا ہے. حدود کو قرآن کے معین کیا، نہ آگے سے باطل آ سکتا ہے نہ پیچھے سے آ سکتا ہے. جہاں سے آغاز ہے وہیں سے آغاز ہے، جہاں انجام ہے وہیں سے انجام ہے. ہر سورے کا جہاں سے آغاز ہے وہیں سے آغاز ہے، ہر سورے کا جہاں انجام ہے وہیں انجام ہے. ہر آیت کا جہاں سے آغاز ہے وہیں سے آغاز ہے، ہر آیت کا جہاں انجام ہے وہیں انجام ہے. کسی آغاز و انجام میں نہ باطل سامنے سے آ سکتا ہے نہ باطل پیچھے سے آ سکتا ہے. اہم موضوع پر گفتگو ہو رہی ہے اور نہایت علمی موضوع ہے. لا یاتیہ الباطل من بین یدی ولا من خلفہ تنزیل من حکیم حمید. حکیم حمید کا نازل کیا ہوا قرآن ہے. باطل آ نہیں سکتا، باطل نہیں آ سکتا. اور جب معجزے پر گفتگو ہوئی تو سورہ اسراء میں کہا کہہ دو اے رسول، یہ کل آیت پڑھ چکا ہوں دوہرا رہا ہوں، کہہ دو اے رسول، قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان یاتوا بمثل هذا القرآن لا یاتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا. کہہ دو کہ یہ انس و جن اگر سب کے سب جمع ہو جائیں، آپ سمجھ گئے مطلب، یعنی اگر انس و جن کی جمہوریت قائم ہو، فقط انسانوں کی نہیں، اگر انسانوں اور جنوں کی ریپبلک قائم ہو، جمہوریت قائم ہو، اور سب مل کے اس قرآن کے خلاف اپنی طاقتوں کو ایک جا کریں، اور اس لیے ایک جا کریں کہ اس کی کوئی مثال پیش کریں. لا یاتون بمثلہ، اس کی مثال پیش نہیں کر سکتے. ولو کان بعضہم لبعض ظہیرا، اگرچہ بعض بعض کی مدد کرتے ہی رہیں، کرتے ہی رہیں، اس کا جواب نہیں آ سکتا. تحدید کی، یعنی تورات معجزہ نہیں ہے، زبور معجزہ نہیں ہے، انجیل معجزہ نہیں ہے، قرآن معجزہ ہے، وقتی نہیں ہے. عصائے موسیٰ وقتی معجزہ ہے، عصائے موسیٰ وقتی معجزہ ہے، عصا نہیں ہے، معجزہ ختم ہے. ید موسیٰ کا چمکنا معجزہ تھا مگر آنی وقتی، آج نہیں ہے. عیسیٰ کی مسیحا نفسی معجزہ تھی، آج نہیں ہے. قرآن کے لیے تحدید معجزہ کر کے کہا قیامت تک معجزہ ہے، قیامت تک معجزہ ہے. اور اس معجزے کے زیر سایہ یہ عالم اسلام ہے، اس معجزے کے زیر سایہ یہ عالم اسلام ہے. اگر یہ معجزہ نہیں ہوتا تو اسلام کے یہ 72 فرقوں کی تقسیم اسلام کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیتی، فقط معجزے نے باقی رکھا ہے. اسلام پہچانا نہیں جاتا، اتنا اختلاف، اور پھر کاہے میں اختلاف، قرآن سے ہٹ کے نہیں، ایک آیت پڑھ کے 72
مانا ہے، تیسرا فرقہ کہتا ہے یہ مانا ہے، چوتھا فرقہ کہتا ہے یہ تعویل ہے، پانچواں فرقہ کہتا ہے یہ تعویل ہے، ہر فرقہ اپنے احکام کو اسی آیت سے لے رہا ہے اور پھر آپس میں اختلاف ہے، مگر وہ معجزہ ہے اور اسلام آگے بڑھ رہا ہے۔ عجیب بات کر رہا ہوں، کوئی یہ نہیں کہتا کہ ہم قرآن سے ہٹ کر رہے ہیں، کوئی ہے فرقہ ایسا جو کہ یہ کہے کہ ہم قرآن کے ساتھ نہیں ہیں؟ نہیں، سب کے سب یہی کہ ہم قرآن کے ساتھ۔ یہ بھی کتنا بڑا اعجاز ہے قرآن کا، قرآن کا اعجاز ہے کہ ہر ایک کے لیے اس میں تسلی ہے، ہر ایک کے لیے اس میں تشفی ہے۔ اب ایسی منزل پر قبل اس کے کہ اس کے اہم ترین معادس سے گفتگو ہو، چونکہ دوسری تقریر شروع ہو چکی اور کل کی ہماری تمہیدی تقریر تھی، اور ظاہر ہے کہ مسلسل تقریروں کے بعد خستگی کا آنا لازم تھا، اس لیے میں نے خود یہ چاہا کہ کچھ آپ لوگوں کو کل آرام دیا جائے، اس لیے میری کوشش یہ تھی کہ کل تمہید میں سرسری گفتگو ہو، آج سے ہم واقعی موضوع کے ساتھ ساتھ بڑھتے جائیں تاکہ کچھ آپ محفوظ کر سکیں اور کچھ میں کوشش کروں کہ محفوظ رہ جائے میرے دماغ میں بھی، اس لیے کہ میں آپ کی سرپرستی میں سوچتا جاتا ہوں اور جیسے جیسے آپ ہماری ہمت افزائی کرتے جاتے ہیں میری فکر آگے بڑھتی جاتی ہے۔ یہی وہ منزل ہے کہ جہاں چند اہم باتیں آپ تک پہنچنی لازم ہے۔ امیر المومنین کے سامنے قرآن کے معجزہ ہونے پہ گفتگو ہو رہی تھی کہ ایسے میں امیر المومنین نے قرآن پر گفتگو شروع کی، قرآن پر گفتگو شروع کی اور ایک سانس میں علی نے قرآن کے 42 معجزے بتلا۔ دیکھیے کل کہہ چکا تھا، آج تشریح دے رہا ہوں، 42 فضیلتیں بیان کی قرآن کی ایک ایسے میں وقت میں کہ دنیا حیران تھی کہ یہ خطبہ قرآن پہ ہو رہا ہے، حق انہی کو پہنچتا ہے، انی تارکن فیکم الثقلین۔ میں معجزے سے گفتگو کر رہا ہوں، قرآن معجزہ ہے اس سے گفتگو کر رہا ہوں، ابھی معجز نما پہ گفتگو نہیں ہے، معجزے سے گفتگو ہو رہی ہے، معجز نما سے گفتگو نہیں ہو رہی۔ امیر المومنین نے کہا 42 فضیلت ہے، اس کے بعد ایک مرتبہ اپنے خطبے کو شروع، انزل علیہ الکتاب، اب جہاں تک مجھے یاد ہے آپ سنتے جاؤ، انزل علیہ الکتاب، اللہ نے اپنے نبی پر کتاب کو نازل، کتاب کی شان یہ، نورن لا تطفا مسابی ہو، ایک نور ہے قرآن کہ جس سے جلائے ہوئے چراغ کبھی نہیں بجھتے۔ اگر کسی اور نے قرآن کی یہ تعریف کی ہے تو آپ مجھے آگاہ کر دیں، نور اللہ تطفا مسابی ہو، وہ نور ہے کہ جس نور سے روشن کیے ہوئے چراغ کبھی نہیں بجھتے، سراجن لا یقبو توقدہ، قرآن وہ چراغ ہے جو کبھی پھڑک کے خاموش نہیں ہوتا۔ سراجن لا یقبو توقدہ، وہ چراغ ہے جو پھڑک کے خاموش نہیں ہوتا، بحرن لا یدرکو قعرہ، وہ بے پایا سمندر ہے جس کی تاہ کا آج تک پتا نہ چلا۔ بحرن لا یدرکو قعرہ، ارشاد فرماتے ہیں کہ عزن لا تحزم انصاره، قرآن وہ عزت ہے، یہ سوا علی کے لفظ کو استعمال ہی نہیں کرتا، قرآن وہ عزت ہے کہ جس کے ساتھ دینے والوں کو کبھی شکست نہیں ہوئی۔ تحزم انصاره،
اس کی نصرت کرنے والوں کو حزیمت نہیں ہوئی، شکست نہیں ہوئی، وہ عزت ہے قرآن. ارشاد فرماتے ہیں کہ قرآن حق لا تغللو آوانه، وہ حق ہے، وہ حق ہے کہ اس کی معاونت کرنے والے کبھی رسوا نہیں ہوں. سبحان اللہ، وہ حق ہے کہ جس کی معاونت کرنے والے کبھی رسوا نہیں ہوئے. فرماتے ہیں معدن الایمان و بحبوحته، ایمان کا معدن ہے قرآن، نہیں اس کا مرکز ہے. معدن الایمان و بحبوحته ینابیع العلم و بحورہ، علم کا چشمہ ہے اور بہتے ہوئے دریاؤں کو علم کے ایک جگہ کر لیتا ہے، ایک جگہ کر لیتا ہے. ینابیع العلم و بحورہ ریاض العدل و غدرانہ، قرآن ایک عدل کا باب ہے کہ ہر نقطہ اپنے صحیح مقام پہ رکھا ہے، ہر لفظ اپنے صحیح مقام پر رکھا ہوا ہے. ریاض العدل و غدرانہ، یہ عدل کا ایک باغ ہے کہ جس میں نہریں بہ رہی ہیں، نہریں بہ رہی ہیں. ریاض العدل و غدرانہ، اس کے بعد اودیت الحق و غیدان، غیدانہ رہنگے تو الف نون، غیدانہ یہ حق کی وہ وادی ہے کہ جہاں نشیب و فراز نہیں ہے. ایک سو ایک میدان ہے کہ جس میدان پہ آنے والے دور دور کی چیزوں کا اندازہ کر لیتے ہیں. اودیت الحق و غیدانہ جعلہ اللہ ریاً لعطش العلماء، اللہ نے قرآن کو چشمہ بنایا ہے تاکہ علماء کی پیاس بجھے. جعلہ اللہ ریاً لعطش العلماء، اللہ نے قرآن کو ایک ایسا میٹھا چشمہ بنایا ہے جس سے صاحبان علم کی پیاس بجھے. ربیعاً لقلوب الفقہاء، اور فقیہوں کے دل کی بہار بن گیا ہے قرآن. قرآن فقیہوں کے دل کی بہار ہے، وہ استنباط، وہ آیت ہے یہ حکم ہے، وہ آیت ہے یہ ارشاد ہے یہ عمل ہے. استنباط ایک بہار علم ہے. ارشاد فرمایا فقہاء کے دل کی بہار قرآن، ربیعاً لقلوب الفقہاء و محاجتاً لحجج الصلحاء، اور قرآن دلائل و براہین کا مرکز ہے اللہ کے صالح بندوں کی حجتوں کے لیے. فرماتے آیتاً لمن توسما، قرآن نشانی ہے اس کے لیے جو ڈھونڈتا ہوا حق کو آگے بڑھتا ہے، جو حق کو ڈھونڈتا ہوا آگے بڑھے. آیتاً لمن توسما، جنتاً لمن استلعما، قرآن سپر ہے، قرآن زرہ ہے، جو قرآن کی پناہ میں آ جائے وہ بچ جاتا ہے. جنتاً لمن استلعما، قرآن سپر ہے، قرآن محافظ ہے اس کے لیے جو قرآن کی پناہ میں آ جائے. علماً لمن وعا، جو حفاظت کرے اس کے لیے قرآن علم ہے. حکماً لمن قضا، اور جو فیصلہ سنائے اس کے لیے قرآن حکم ہے. صلوات دائرے جہاں تک میرا حافظہ ساتھ دے رہا تھا، میں نے امیر المومنین کے اس خطبے کو نقل کرنے کی کوشش کی. یہ وہی ہے، یہ وہی ہے جو قرآن کو پہچانتے ہیں، یہ وہی ہے جو قرآن کو پہچانتے ہیں، نہیں یہ وہی ہے قرآن جن کو پہچانتے ہیں. چند باتیں آج ضروری تھیں آپ تک پہنچا. دیکھیے کتنا ربط ہے ان کو قرآن. تعریف کرے تو یوں کرے وحی ربانی، یوں تعریف کرے، ایک ایک لفظ اس قابل ہے کہ دس دس تقریریں ہو جائیں.
ایک ہی جملہ قرآن معجزہ ہے جس سے پانچ تقریریں کر رہا ہوں, تو امیر المومنین کے پہلے جملے سے کیوں نہ شروع کیا جائے نوراً, کہ قرآن نور ہے. دس تقریریں ہو گئی, قرآن نور ہے, کس کس اندھیرے میں جل رہا ہے وہ چراغ. کس کس ظلمت میں روشنی آ رہی ہے قرآن سے, کتنے اندھیرے روشن ہو رہے ہیں قرآن سے, کتنے علوم مل رہے ہیں قرآن سے. ظاہر ہے کہ مسجد اثنا عشری کی محکم و متشابہ کی تقریروں کے بعد میں یقیناً اس امر کا وقت نہیں پاتا ہوں کہ مسلسل آپ کے سامنے وہ آیتیں پڑھوں جو مختلف علوم کی بنیادیں بن رہی ہیں اس دور میں. آج آج جو اب تک متشابہ تھی آیت اب محکم ہو رہی ہے, جو اب متشابہ ہے 100 برس کے بعد پھر محکم بنے گی. آہستہ آہستہ سمجھ میں آ رہا ہے قرآن, مگر ہر متشابہ محکم بننے کے بعد پھر متشابہ بن جاتی ہے آیت, تاکہ کوئی اور علم اس سے آئے. کیوں؟ آیت فقط وہ فرعون کا قصہ نہیں ہے, وہ آیت ایک طرف فرعون کا قصہ ہے, دوسری طرف موسیٰ کی فضیلت ہے, تیسری طرف تاریخ ہے, چوتھے لیے چوتھی طرف شریعت کا حکم ہے, پانچویں طرف ادب کا خزانہ ہے, چھٹی طرف وہ آیت پکار پکار کے آنے والے زمانے کے کسی واقعے کی طرف اشارہ کر رہی ہے اور غیب کے مضامین کو کھول رہی ہے. تو ایک آیت اپنے انداز میں مختلف علوم پر حاضی ہے, جبھی تو 6236 جملے بہت مختصر ہوتے ہیں, کوئی زیادہ طویل نہیں ہوتے. بہت سے ایسے شعرا بھی موجود ہیں جنہوں نے 60,000 شعر کہہ دیے. شاہنامہ فردوسی, شاہنامہ فردوسی 60,000 اشعار سے زیادہ, اور یہاں صرف 6,000 جملوں پہ گفتگو ہے. وہ 60,000 نہیں 60 کروڑ ہو جائے معجزہ نہیں ہے. 6236 جملے معجزہ ہیں, معجزہ ہیں جس میں ہر حرف معجزہ ہے, ہر حرف معجزہ ہے. اور معجزہ بھی اس شان کا, معجزہ بھی اس شان کا کہ دل تو چاہتا ہے کہ گفتگو چھڑ گئی ہے معجزے پہ, تو معجزے پر معجزہ بیان. مگر میں چاہتا تو یہ تھا کہ ہر اعتبار سے قرآن کے معجزہ ہونے پہ گفتگو ہو. بڑے مضامین ہیں, درد سر کے لیے معجزہ ہے, درد شکم کے لیے معجزہ ہے, درد معدہ کے لیے معجزہ ہے, طب کے لیے معجزہ ہے, جو لوگ اپنے علاج کو قرآن سے لیتے ہیں ان کے لیے معجزہ ہے, بیماریوں کے لیے معجزہ ہے. بہرحال یہ تو ایک عام طور پر آپ کسی عامل کے پاس چلے جائیں گے تو بہت سی آیتیں آپ کو پڑھ کے سنا دے گا. ظاہر ہے کہ قرآن معجزہ ہے, کوئی مخصوص آیت نہیں. کسی ایک آیت کو انسان خلوص سے پڑھ لے تو یقیناً وہ معجزہ ہے شفا دینے کے لیے. امین المومنین قرآن کی تعریف ایک اور جگہ فرماتے ہیں, دواؤن دواؤن لیس من بعدہ داؤن, وہ دوا ہے جس کے بعد پھر کوئی بیماری نہیں ہے. دواؤن لیس من بعدہ داؤن, وہ دوا ہے جس کے بعد پھر بیماری نہیں ہے. مگر شرط کیا ہے؟ شرط یہی ہے کہ وحی کو پڑھتے وقت ایسا محسوس کرو, ایسا محسوس کرو کہ دل قبول کر رہا ہے. اگر دل قبول نہیں کرتا ہے, اگر دل قبول نہیں کرتا ہے تو وہ معجزہ تو ہے قرآن اپنی جگہ پر, مگر گویا معجزے نے آپ پہ اثر نہیں کیا. اس لیے قبولیت بھی تو کچھ اور چیز ہے نا, صلاحیت بھی تو چیز ہے, استطاعت بھی تو کوئی چیز ہے, وہ ہونا چاہیے. بہرحال معجزہ ایسا ہے کہ قرآن کی ایک عادت ہے کہ اگر کسی مسئلے میں قرآن نے زور دینا شروع کیا. دیکھیے ایک عجیب امر ہے اور میں چاہتا ہوں کہ آج آپ یاد رکھیں تاکہ میرا سلسلہ کلام مجھے صحیح منزل پر لے جائے, اور یہ بنیاد ہے اس کی. میرے دوسری تقریر میں ایک ایسے عنوان کی بنیاد ڈالی جا رہی ہے جہاں جہاں ریلے پہ احباب سن رہے ہیں وہ اس کو محفوظ کریں. قرآن ایسا معجزہ ہے کہ کسی ایک مسئلے پر اگر قرآن گفتگو کرے تو اس مسئلے پہ
گفتگو کر کے آگے بڑھتے ہوئے اس مسئلے سے پھر غافل نہیں ہوتا. یہ بہت بڑی چیز آپ کرو. یعنی اگر کسی مقام پہ اس نے یہ کہا کہ ہمارے بھیجے ہوئے انبیاء ہمارے صالح بندے, تو اب پورے قرآن میں یہ سلسلہ فکر رہے گا ایسے صالح ہیں کہ صادق ہیں, ایسے صادق ہیں کہ عابد ہیں, ایسے عابد ہیں کہ مخلص ہیں, ایسے مخلص ہیں کہ مخلص ہیں, ایسے مخلص ہیں کہ ان کی بندگی قبول ہے, اور اتنی بندگی قبول ہے کہ ہم نے ان کو علم کی دولتیں عطا کی ہیں, اور ہم نے چونکہ علم کی دولتیں عطا کی ہیں اس لیے خطا نہیں کرتے, خطا کار نہیں ہوتے. انہیں پتا چلا کہ اگر شروع سے ایک مرتبہ ایک مسئلے کو چھیڑ دیا ہے تو آخر تک اس مسئلے پہ اتنی گفتگو ہوتی ہے کہ ہزار ریسرچ کرنے والے اگر نبوت سے گفتگو کرنا چاہے تو صدہ آیتیں قرآن میں ملیں گی کہ اللہ یہ چاہتا ہے کہ اس بات کو واضح کر دے کہ دنیا کی کوئی طاقت پھر نبوت میں کمزوری نہ نکال سکے. جس مسئلے پہ قرآن نے گفتگو کی, جہاد, جہاد وہ ایک مرتبہ کہیں کہ وہ قرآن آگے نہیں بڑھتا. اب ہزار طریقے سے جہاد کو سمجھایا جائے گا, مختلف مناظرین سے سمجھایا جائے گا. کل 6000 آیتیں ہیں, آیتیں 6000 ہیں. آپ سمجھتے ہیں کسی نبی کی تعریف ہے, وہ نبی کی بھی تعریف ہے, جہاد کی بھی تعریف ہے. قرآن کسی مسئلے کو جب لے لیتا ہے تو معجزہ اس طرح سے کہ جو ہم کہہ دیں وہ قیامت تک حق ہے. گفتگو سمجھ گئے, میری بات سمجھ میں آئی؟ تکرار کر رہا ہوں, قرآن نے سورہ احزاب میں ایک آیت کو ذکر کیا اور وہ آیت موجودہ ہے, انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اللہ نے یہ ارادہ کیا ہے کہ اے اہل بیت تم سے دور کرے ہر برائی کو اور طاہر کرے تم کو جو حق طاہر کرنے کا ہے. اس آیت کو نازل کر کے بنی امیہ کے ہاتھ میں تلوار دی, دولت دی, بنی عباس کے ہاتھ میں تلوار دی, دولت دی, آل ساسان کے ہاتھ میں تلوار دی, دولت دی, آل سامان کے ہاتھ میں تلوار دی, اور دولت دی کا پوری طاقت ہے تم کو دے دی. اب اہل بیت کے دامن پہ کوئی نجاس ہے ڈال کے دیکھو. موجودہ یعنی آیت کو نازل کر کے طول زمان میں آیت کا محافظ ہے. طول زمان آپ سمجھ رہے, جتنا زمانہ بڑھتا جا رہا ہے آیت کو موجودہ رکھنے کے لیے آیت کا محافظ ہے. اور کہا آیت کو آزماتے جاؤ, تم کو دولت بھی دیتے ہیں تلوار بھی دیتے ہیں, ان کو قتل کر دو یا دولت سے خریدو خریدو, مگر تم کو اجازت ہے ان کے دامن پر ایک داغ تو ڈال کے بتا دو. ہم نے پاک کیا ہے, ہم نے پاک کیا ہے, یہاں نجاست نہیں آ سکتی. دنیا کا پروپیگنڈا کر لو, دنیا کا پروپیگنڈا کر لو, نشر و اشاعت کی ساری طاقت ہے تمہارے پاس سے ہی, مگر اس دامن کی طہارت کو مس نہ کر سکو گے. آیت اس دامن کی طہارت کو مس نہ کر سکو گے. دیکھو یہ قرآن موجودہ ہے, انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسہ الا المطہرون. یہ قرآن کتاب مکنون میں ہے, اس کو مس نہیں کر سکتا مگر طاہر. نہ قرآن میں نجاست آ سکتی ہے نہ اہل بیت میں نجاست. میں نے آپ کا وقت لیا اور کس قدر تیزی کے ساتھ میرا وقت ختم ہوا. بہرحال میں چاہتا تھا کہ یہ مسائل آپ یاد رکھیں, اگرچہ تقریریں محفوظ ہیں اور میرے لیے
یہ افتخار کا مقام ہے کہ میری تقریباً 700 تقریریں اب تک محفوظ ہو چکی ہیں, اور آل محمد کا سہارا یہ ہے کہ میں نے تقریر کو دہرانے کی کوشش نہیں کی. صرف اس لیے کہ ان کی سرپرستی میں اور ان کے سائے کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو آگے بڑھاؤں تاکہ قوم اس منزل فکر پہ جائے کہ جہاں سے قوم ناز کر سکے, ناز کر سکے کہ ہماری فکر یہ ہے, ہماری معرفت کا کمال یہ ہے. تو ایسی منزل پر آیت کو نازل کر کے اس کو طول زمان میں معجزہ بناتا ہے اور آزمانے کی قوت اغیار کو دیتا ہے. آزماؤ, ہم نے طاہر کیا ہے, آزماؤ, ان کا گھر لوٹ لو, گھر جلا دو, تہے پیک کر ڈالو, ان کے بچوں کو دیواروں میں چن دو, مگر یطہرکم تطہیراً, ذرہ برابر فرق نہیں آئے گا, ذرہ برابر فرق نہیں آئے گا. یہ ہے اعجاز قرآن کہ آیت معجزہ اور آیت کی حفاظت. یہ دوسری بحث چھڑ گئی, انا نحنو نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ہم نے ذکر کو نازل کیا ہے, ذکر کی حفاظت کرنے والے بھی ہم محافظ ہیں. اگر ہم نے کہہ دیا کہ تم سے دور رکھا ہے ہر نجاست کو, اگر ہم نے کہا ہے تو قیامت تک وہ دور ہے, نجاست دور ہے, قیامت تک تمہارے گھر سے نجاست دور ہے. آخری جملہ, وقت ختم ہو چکا, انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت, یعنی اہل بیت کو من حیث الجماعت پاک کیا ہے, استثناء نہیں ہے, ان کو پاک کیا ان کو نہیں پاک کیا نہیں ہے, اہل بیت کو من حیث الجماعت پاک کیا. یہ جملہ سمجھنے کے لیے اور مثالیں دینی پڑیں گی کہ کن کن کا تذکرہ کر کے استثناء کر دیا. یہ سب یہ نہیں سوا اہل بیت, جماعت کی حیثیت پاک کیا اور کہا کہ دور رکھتے ہیں, دور رکھتے ہیں, اب اگر کوئی طاقت میں قوت ہے تو نزدیک کر دے. بنی امیہ میں قوت ہے تو نزدیک کر دے رجس کو, اگر طاقت ہے قوت ہے ہم نے دور رکھا ہے, ملا دے کوئی. دیکھیے میرے جملوں کا بولے, لے یوز ہے بان کم, تم سے ہم نے دور رکھا ہے ہر رجس کو. اگر مستبد بادشاہوں میں دم ہے تو دونوں کو ملا دے, ملا کے قرآن کے چیلنج کو ختم کر دیں. قرآن نے یہ چیلنج کیا, مگر قرآن معجزہ ہے, قرآن کی حفاظت باقی ہے, قرآن کی حفاظت باقی ہے. در بدر پھرا لو, حسرتیں دل کی نکال لو, مگر ان کے دامن پر داغ کیسے ڈالو گے؟ عباس کے دونوں ہاتھ کٹ گئے, عباس کے دونوں ہاتھ کٹ گئے, عباس کا سر شک ہوا, عباس سر سے لے کے پیر تک زخمی, مگر عباس اور وفا قیامت تک ساتھ. کوئی عباس سے وفا کو ہٹا سکتا ہے؟ عباس کو تو قتل کیا جا سکتا ہے, مگر عباس سے وفا کو نہیں ہٹایا جا سکتا. اور ایسی وفا کہ جس کے متعلق ایک جملے کی اجازت دیجیے, آٹھویں ربیع الاول کو شہادت امام حسن عسکری کے سلسلے میں آپ مجھ سے سنیں گے کہ جس وقت امام حسن عسکری دنیا سے جا رہے تھے تو اپنی بیوی کو بلایا اور بولا, کہا تم کو معلوم ہے کہ دنیا میں میری ساری دولت, میرا یہ بچہ ہے اور اس کا سن 4 سال کا ہے, تم کیا کرو گی؟
मोहतमद दुश्मन है, घर खोद देगा, इस बच्चे का दुश्मन है, क्या करो? कहा वाली जो आपका हुक्म। कहा मेरा हुक्म कि अभी मैं जी रहा हूं, अभी सांस उखड़ती नहीं है, तुम इस बच्चे को लेकर मेरे दादा अब्बास की औलाद में एक शख्स शामिल रहे में रहता है, वहां चले जाना, वफा इस घराने में आई है। हसन अस्करी के की वसीयत के मुताबिक अभी आप जिंदा ही थे कि इमाम असर को लेके उनकी वालिदा गिरामी सुर्रमन रा के किसी एक गोशे में एक छोटे से मकान में चली गई। ये हजरत अब्बास के परपोते थे। अब कौन हो गए ये मुहाफिज इमाम जमाना, यानी अब्बास के हिस्से में इमामत की हिफाजत आई। अब्बास और वफा हो गई गुफ्तगू। इमाम ज़ैनुल आबिदीन तशरीफ़ फरमा है, एक मर्तबा ज़ईफ़ी में जबकि सारे उलमा दरबार में बैठे हुए थे, एक बहुत कम सिलसा साहब ज्यादा दरबार में आया, इमाम ताजिम को खड़े सारा मजमा ताजिम को खड़ा, साहबजादे को जगह इमाम के दाहने जाने। लोगों ने कहा फरसंद रसूल आप इमाम है वक्त हुज्जत आसर, ये कौन बच्चा है? कहा ये मेरे अब्बास का पोता। छोटा बच्चा पोता है, फुज़ैल इब्ने अब्बास का बेटा है, इमाम ताज़िम को खड़े। अब आप अंदाजा कर सकते हैं अब्बास की वफा का। मेरी जाने और हम सब की जाने, मेरी और आपकी ताए अकदस अबुल फजल पे फिदा हो। क्या मकाम है अबुल फजल है? अब दो रिवायतें रह गई। सैयद साजिदीन से किसी ने कहा फरजंद रसूल आप हमेशा तस्करा करते हैं अपने चाचा का। कहा मैं क्यों ना तस्करा करूं? कयामत के दिन जब चाचा अब्बास की सवारी आएगी तो तमाम शोहदा महशर में खड़े हो जाएंगे, ये अब्बास आ रहे हैं। कयामत का तस्करा छिड़ गया। अब मैं इमाम सादिक की रिवायत पढ़ रहा हूं, ये सब कुछ मैंने अमाली शेख सदूक के हवाले से पढ़ा। इमाम सादिक का इरशाद कि महशर में बार बार खत्मी मर्तबत मुड़ मुड़ के पूछते जाएंगे। जहरा नहीं आई, अभी तक जहरा नहीं आई, तो अर्ज किया जाएगा कि वह सवारी निकल चुकी, और एक हुरी आने बढ़ के का सवारी आ गई। पैगंबर खुदा खड़े हो, ये इमाम फरमाते हैं बेनफ्स नफीस इस्तकबाल के लिए चले, महमिल के करीब आएंगे, पर्दा महमिल को उलटेंगे, बेटी बाप पे सलाम करेंगे, और बाप दुआ के बाद कहेगा जहरा आज कयामत है, जहरा कयामत का दिन है, जहरा शफाअत का दिन है, जहरा आज तेरे बाप के इम्तिहान का दिन है, जहरा मेरी उम्मत गुनहगार है, जहरा बताओ तो बेटी क्या सामान साथ लाई हो? तो इमाम सादिक का फकत एक जुमला एक मतलब कहेगी बाबा